بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. انسان دن رات اس زمین کی پیداوار کھا رہا ہے اور اسے ایک معمولی بات سمجھتا ہے. اصل میں انسان غافل ہے. اگر وہ غفلت سے نکل کر دیکھے اور سوچے تو اسے معلوم ہوگا کہ اس خاکی فرش سے لہلہاتی کھیتیوں اور سب باغوں کا اگنا اور اس کے اندر چشموں اور نہروں کا چلنا کوئی کھیل نہیں، بلکہ اس کے پیچھے ایک بڑی قدرت موجود ہے. زمین جن چیزوں سے مل کر بنی ہے ان میں سے کسی میں بھی نشو نما کی طاقت نہیں، ان چیزوں میں زندگی کا شک تک بھی نہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس بے جان زمین کے اندر پودوں کی زندگی کا ظہور کیسے ممکن ہوا؟ اس کی تحقیق کریں، ریسرچ کریں تو معلوم ہوگا کہ چند بڑی وجوہات ہیں جو اگر نہ ہوتیں تو یہ زندگی وجود میں نہ آ سکتی تھی. نمبر ایک، زمین کی اوپر والی سطح پر بہت ساری ایسی چیزوں کی تہ چڑھائی گئی ہے جو پودوں کی غذا بننے کے لیے مناسب ہیں. اس تہ کو نرم بھی رکھا گیا ہے تاکہ پودوں کی جڑیں اس میں پھیل کر اپنی غذا کو چوس سکیں. نمبر دو، زمین پر مختلف طریقوں سے پانی پہنچانے تاکہ خوراک کے اجزاء پانی میں حل ہو جائیں اور پودوں کی جڑیں ان کو جذب کر سکیں. نمبر تین، زمین کے اوپر ہوا پیدا کی گئی جو آسمانی آفات سے محفوظ رکھتی ہے. دوسرا، اس کے لیے بارش لانے کا ذریعہ بنتی ہے. اور سائنس نے بتایا کہ اس کے اندر وہ گیسیں ہیں جو پودوں کی پہلے زندگی پھر نشو نما کے لیے ضروری ہیں. نمبر چار، سورج اور زمین کا تعلق اس طرح قائم کیا گیا کہ پودوں کو مناسب درجہ حرارت ملے اور مختلف قسم کے موسم بھی مل سکیں تاکہ مختلف قسم کی فصلیں پیدا ہو سکیں. یہ چار بڑے اسباب جو خود بے شمار چھوٹے اسباب سے بنے ہیں، جب یہ سب وجوہات پیدا کی گئیں تب جا کر پودا بنا، ورنہ ظاہری طور پر پودا زمین سے پھوٹتا نظر آتا ہے. زمین کے اندر اور باہر ایسے حالات پیدا کیے گئے کہ پودے کو زندگی ملی اور اس کی نشو نما ہوئی. پھر پودے کا سٹرکچر، اس کا جسم ایسا بنایا گیا جو اندرونی طور پر بے شمار لائنوں پر مشتمل ہے، جس کے راستے زمین سے جڑوں کی مدد سے ملنے والی غذا پودے کو اور پودے کے ہر حصے تک پہنچتی ہے. اگر یہ لائنیں نہ ہوتیں تو یہ غذا کیسے پہنچتی؟ پھر اسی پودے میں بیج کا انتظام بھی کر دیا گیا تاکہ اس کی نسل آگے بڑھے، اسی قسم کے پودے مزید بن سکیں. اور پھر پودوں کی چند نہیں بلکہ سائنس آج تک یہ صحیح نہ بتا سکی کہ دنیا میں کتنی قسم کے پودے ہیں. ایک اندازے کے مطابق اعداد و شمار دیے جاتے ہیں اور تقریباً کا لفظ ساتھ لگا دیا جاتا ہے. یہ بھی غور طلب ہے کہ پودوں کی نسل بڑھانے کا مقصد کیا ہے؟ صرف اور صرف انسان اور جانوروں کی خوراک کا بندوبست. اور پھر ان پودوں کو اس طرح بنایا گیا تاکہ ہر قسم کی لذت ہو، ہر قسم کی ضروریات پوری ہو سکیں. اس حیرت انگیز انتظام پر جب جو شخص بھی غور کرے گا تو اس کا دل گواہی دے گا کہ سب آپ سے نہیں ہو سکتا، اس میں حکمت برا منصوبہ کام کر رہا ہے. کس طرح زمین، پانی، ہوا اور موسم کا تعلق زمین سے، اور پھر زمین سے اگنے والی جھاڑیوں اور پودوں کا تعلق انسانوں اور جانوروں سے. کوئی ہوش مند انسان یہ تصور نہیں کر سکتا کہ ایسے گہرے جوڑ اور ایسا بہترین انتظام اس بات کو ثابت کرتا ہے
کہ یہ کئی خداؤں کا کام بھی نہیں، یہ صرف ایک ہی خدا کا کام ہے جو بہت بڑی طاقت ہے۔ پھر انسانوں، جانوروں اور پودوں کی نسلوں کی جانب اشارہ کیا کہ ہم نے جوڑے پیدا کیے تب یہ نسلیں بڑھیں۔ اگر اللہ نر اور مادہ جوڑا پیدا نہ کرتا تو نسلیں کیسے آگے بڑھتیں؟ عورت اور مرد کے جوڑ سے انسان، جانوروں میں نر اور مادہ کے جوڑ سے مزید جانور، اور پودوں میں بھی اسی قسم کے عمل سائنس نے بتائے، حتیٰ کہ چیز کے منفی اور مثبت جوڑ سے بجلی پیدا ہوئی، کئی چیزوں کی جو زندگی کا باعث بنی۔ اگر اشیاء میں منفی مثبت کی تاثیر نہ رکھتا اللہ تو بجلی کیسے پیدا ہوتی؟ یا صرف مثبت ہوتا اور منفی نہ ہوتا تو بھی فائدہ نہ ہوتا۔ وَآیَتُ لَّهُمُ اللَّیْلُ نَسْلَحُ مِنْهُ النَّهَارَ فَإِذَا هُمْ مُظْلِمُونَ۔ رات اور دن کا آنا جانا انسان ایک معمول سمجھتا ہے، لیکن اگر وہ یہ غور کرے کہ دن کیسے گزرتا ہے اور رات کس طرح آتی ہے، ان کے آنے جانے میں کیا حکمت ہے؟ دن کبھی جا نہیں سکتا اور رات کبھی آ نہیں سکتی جب تک زمین کے سامنے سے سورج نہ ہٹے۔ دن کے ہٹنے اور رات کے آنے میں جو وقت کی پابندی ہے وہ صرف اسی لیے ممکن ہوئی کہ سورج اور زمین ایک ہی ضابطہ کے پابند ہیں۔ پھر رات اور دن کا تمام مخلوق سے تعلق ہونا اور اسی حکمت و قدرت کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ رات آئے یا دن، انسان نے کبھی نہیں کہا مجھے اس سے کیا، بلکہ اس کے حساب سے اپنے کاموں کو ترتیب دیتا ہے۔ پھر آج سائنس نے اتنی ترقی کر لی، لیکن تمام دنیا کے سائنسدان اگر دن کو رات میں بدلنا چاہیں تو نہیں کر سکتے، اور نہ ہی رات کو دن میں۔ اس کا مطلب انسان سے بڑی قدرت کام کر رہی ہے۔ پھر اگر زمین کا فاصلہ سورج سے بہت کم یا زیادہ ہوتا، یا اس کے ایک الگ حصے پر ہمیشہ رات ہوتی اور دوسرے پر دن، دن رات کا آنا جانا بہت تیز ہوتا یا سست ہوتا، بے قاعدگی کے ساتھ اچانک دن نکل آتا اور کبھی رات چھا جاتی، تو ان تمام صورتوں میں اس زمین پر کوئی زندگی ممکن نہ تھی، بلکہ وہ اشیاء جن میں زندگی نہیں ان کی شکل تک مختلف ہوتی۔ دل کی آنکھیں بند نہ ہوں تو انسان اس نظام کے اندر خدا کی حکمت دیکھ سکتا ہے، جس نے زمین پر خاص قسم کی مخلوقات کو وجود میں لانے کا ارادہ کیا اور پھر اس کی ضروریات کے مطابق زمین اور سورج کا تعلق قائم کیا۔ پھر رات اور دن کے آنے جانے کا پائیدار نظام خدا کے موجود ہونے کا صرف اشارہ نہیں کر رہا، بلکہ یہ بھی بتا رہا ہے کہ اس کے علاوہ کوئی ایسی نظام میں شریک بھی ہستی نہیں، ورنہ اس کے ٹائمنگز کی ترتیب ایک نہ ہوتی۔ والشمس تجری لمستقر لها ذلك تقدیر العزیز العلیم۔ ٹھکانے سے مراد وہ جگہ بھی ہو سکتی ہے جہاں سورج کو آخر کار ٹھہر جانا ہے، اور وہ وقت بھی ہو سکتا ہے۔ اس آیت کا صحیح مفہوم انسان اسی وقت کر سکتا ہے جب اسے کائنات کے حقائق کا ٹھیک ٹھیک علم ہو جائے، لیکن انسانی علم کا حال یہ ہے کہ وہ ہر زمانے میں بدلتا رہا۔ سورج کے متعلق پرانے زمانے کے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ وہ زمین کے گرد چکر لگا رہا ہے، لیکن بعد کی تحقیق اور ریسرچ نے بتایا کہ سورج ایک جگہ ساکن ہے اور نظام شمسی کے یہ سیارے اس کے ارد گرد گھوم رہے ہیں۔ لیکن یہ نظریہ بھی مستقل ثابت نہ ہوا، بعد کے مشاہدات سے پتہ چلا نہ صرف سورج بلکہ وہ تمام تارے جنہیں ثوابت یعنی فکس سٹار کہا جاتا ہے ایک رخ پر چلے جا رہے ہیں۔ ان سٹارز کی رفتار 10 سے 100 میل فی سیکنڈ ہے، اور سورج کے متعلق ماہر فلکیات نے بتایا کہ وہ اپنے پورے نظام شمسی کو لیے ہوئے 20 کلومیٹر یعنی 12 میل فی سیکنڈ کی رفتار سے حرکت کر رہا ہے۔ انسائیکلوپیڈیا برٹانیکا میں لفظ سٹار اور لفظ سن تلاش کریں، ساری تحقیق آپ کے سامنے آ جائے گی۔ پھر اے انسان، ابھی تو تیری معلومات میں اللہ کی بنائی ہوئی چیزوں کے بارے میں بھی مستقل نہیں، تو ایسی قدرت کے سامنے نافرمان کھڑا ہونے کی جرأت بھی کہاں سے پیدا کرتا ہے؟